قتل کا معاملہ ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی ثناء اللہ عباسی کی زیر صدارت جی آئی ٹی کا پہلا اجلاس. انتظار کے والد جی آئی ٹی کے سوالات کے جواب دے کر واپس روانہ. یقین دلایا گیا ہے کہ تفتیش کے بعد حقائق سامنے آ جائیں گے. والد انتظار کی جانب سے کہا گیا عینی شاہد مدیحہ کیانی اور سابق ایس ایس پی اے سی ایس سی مقدس حیدر بھی پہنچ گئے. کیپیٹل ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے انتظار کے والد نے کیا کہا یہ آپ کو سنا. مجھے جے آئی ٹی نے اور ڈی آئی جی صاحب نے بلایا تھا جن سے میری میٹنگ ہو گئی ہے اور انہوں نے مجھے یقین دلایا ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے بیٹے کے کیس کا مرڈر کا تفشیش ہو جائے گی اور حقائق سامنے آ جائیں گے. ان شاء اللہ تعالیٰ امید رکھتا ہوں کہ ایسا ہی ہوگا اور حقائق سامنے آئیں گے, اصل مجرمان سامنے آئیں گے.